صدا جاری رہے گی ہم ہو کے نہ ہو شہ کی آزادی رہے گی جی بالکل ٹھیک ہو گیا یہ بھکاریوں کا راتا 13 اور 14 سفر مظفر کا اعلان ہے زیر تمام صدر محمد یعقوب خان صاحب کے جس میں سید سجاد حیدر بخاری جناب مقبول حسین ڈھکو صاحب جناب تقی عباس قیامت عطا حسین راہگڑ سید ذاکر ذاکر سید ذریعت عمران شیرازی با سید مشتاق عباس شاہ غلام عباس رتن جناب امیر حسین جعفری سید ذاکرین شکت محسن کاظمی جناب کامران عباس بی اے عمران عباس سیف علی کھوکر ان کے علاوہ بہت سارے علماء ذاکرین خطاب کریں گے 13 اور 14 سفر بمقام بھکاریاں کلاں
کوشش کرنا جتنے تسی قدم تر کے آگے ہو اپنے عقیدے کے مطابق ہر دعا تے آمین آکھنا جو بیمار ہے مالک شفا کام کرتا جتنے مقروض ہے مالک رضا باد چھری نہ لائیں سب کے تمام کر دے گا جتنے معاف کی رہ سکے حج جا کے آمین ہی کیسے کہ مالک نام حالت میں ہاتھ چکھاؤں گا ہر بندے پاس دعا ہے ہر بندہ اگر اس نیت میں بیٹھے کہ مجلس حسین کے وچ چودہ تشریف فرما ہوں گے میرے بعد چھپتی موجودگی نو حاضر نہ دس جان کر میں اپنی دعا تے آمین نہ کہ مالک ہر مومن نو اس سال حضور میں کر بلا گئے اپنی زوال نصیب فرمائے میرے بھائی دین کے نام مالک اس کو زیادہ مالک نے مجھے عطا فرمایا سارے لوگوں کی دعا ہماری کے سوارث تختے ہیں میرے واسطے پر جیری ہیں میرے مولا سن پردے والے وارث کی زیارت نصیب فرمائے اپنے مالک اپنے والے سب کے بادشاہ کے ذکر واسطے پڑے وجود جتنی طاقت ہے صلوات محمد علیہ سارے والے انتہائی شکریہ یا سر کچھ کیجیے ہر مجلس حدیث نے میں پڑھنا میں بزرگوں سے کچھ سننا اور باقیوں واسطے پڑھنا میرا دل ہوتا ہے کہ اس قبول نماز کو گراما بزرگوں نال بعد نماز کا بھی تیار اس کے ساتھ میں اپنی تھی اس سال بھائی نے حکم کیا تھوڑی دوبارہ زیارت نصیب ہو گئی لوٹری ہو گئی پرکاش صاحب بھائی فرما سب کے اہل سنت برادر تصیب فرما دل میرا میں تھوڑی خدمت سے رسالت پیش کرا بندے کہتے ہیں کہ جی شیعہ صرف علی نہیں کرتے ہیں اسی علی علی بھی نبی نبی کی وجہ تو کرتے ہیں تھوڑے واسطے بناؤ زبان کو اشارت جس زبان کی مہر لگی مما یم تک کون ہوا ان ہوا اللہ باقی ہوا میرا نبی تب تک نہیں بولتا جب تک میں خالق نہ چاہوں اس کے بعد چلی زبان کو اشارت دے علی کا ذکر سے بیٹھنا ہی بند ہے علی کا ذکر سننا ہی بند ہے افضل عبادت ہے علی کے ذکر سے بولنا جڑے حضرات جو بنانا کہ محنت چاہی چاہی کر کے کہنا رہنا جنہیں نبی کی منی ہونا میرے مسکین کی کتوں مننا ہے علی کے ذکر سے بولنا ہی بات ہے وقت دوسرے محمد وسیع محمد پہ کرے تو ہی جملہ تھوڑے واسطے جی پیچھے بیٹھے یا انجا کا جس تے اللہ دی وحدانیت ہوتی رہی یا انجا کا جس بادشاہ دے صرف ایک فرمان تے پوری کائنات رکی ہوئی ہے اس بادشاہ علی علیہ السلام کی زبان جو شادی کے ساتھ ذکر سے بولیا کرو تاکہ تھوڑی پہچان ہو جائے دنیا کو پتہ چل جائے ہر بندہ نمک حرام نہیں ہوگا تمام مومن شیعہ سنی حضرات کو دعا لما ہر بندہ مجلس سے حسین سے خود نہیں آتا حق زین العابدین بادشاہ کا فرمان ہے کہ میں سجاد دعوت دینا پھر مجلس سے حسین میں جانا ایک بار اپنے ذہن میں سننا کسی کتنے عزت دار ہوں گے تو چوتھا امام کی دعوت ہی پھر کہ میرے مولا نے بادشاہ کا فرمان آ گیا کائنات قربان کرا میں بادشاہ کے فرمان کو مولا نے شہنشاہ بادشاہ فرمانا کہ وہی کسی کی عزت کرتا ہے تو خود عزت دار ہوگا اسی کو دوسرے کی عزت کی عادت ہوتی ہے جس کو کسی کی عزت کرنی آتی ہے نوکر کا آغاز بادشاہ کے فرمان کو دیکھا جائے پہلا جملہ تھوڑے پاک مزاج کی طرف پیش کرنا چاہ رہے ہیں جتنا قبول فرمایا انہوں نے مہربانی جہے اج تک نہیں بول سکے انہوں نے مہربانی مجلس حسین جہاں بندہ آ جاتا ہے وہ واسطے یہی بڑا بڑا کرم ہے حیرت ہوتی میں اس بندے تھے حیران ہونا میں اس شخص سے حضرت ٹور لینڈ تو پھر تھوڑا دھیان اس پاس چلے جائے گا میرے لفظ میری جان تو زیادہ قیمتی حیرت ہوتی میں اس بندے تھے حیران ہونا میں اس شخص سے ایک قریب بیت فرمانے لگی حیرت ہوتی حضرت جی میں اس بندے تھے حیران ہونا میں اس شخص تھے جڑا اپنی ماں دے اکھن تے کسے بندے نو اپنا پیو من لیندا ہے نبی دے کہن تے علی نو واجب نہیں مندا منافق رب دا خصوصی غضب ہے میں کو سمجھ نہیں آئی یہ کہ جے عقیدہ ہے جتھا ریش واجب علی مستحب ہے جڑے داد دی دے ایک بار بھی سو بار نہ بولو ساری زندگی داد نہ دیو
ایک سوال بڑے خدمت سے رکھا تھا, جس اللہ کا کعبہ علی کے بغیر مکمل نہیں, تیری میری نماز مکمل کے بغیر. شیر سن بادشاہ, شیر سن
جتنا قبول فرمایا مہربانی ہے. عبادت کرتے ہو جناب حجاب لگے کہ آپ میری بہن بھائی سانی ہیں. تھوڑا جہ بولنا منیا کیوں
جنت ہے جی دیکھیے منیا کیوں شکریہ مہربانی رحمت اللہ نے فرمایا فرشتے ہیں تھوڑا بولنا جی فرشتے ہیں دیکھیے جی دیکھنا جی دسن جو کر رہے ہیں منیا اس طرح سے رحمت اللہ نے فرمایا حیران ہو جانا میں بھائی سارے مسلمانوں کو دین وہ ہے جو جناب سرورے کے نام دین لے لو جس کو منع فرمان منع ہو جاؤ جی سرکار ش ہے لکا کے دسیے وہ سارے منی جاتے ہیں جی بٹھا کے دسیے صرف سیا منگ رہے ہیں اکبر تجھے ڈھونڈوں جلدی جلدی ہو جا جہاں سجدہ کرے Thank you.
اپنی تخلیق کا بشر جانے چلے دکھا سکا پرانا دور رہی چنگا دور رہی نانی دادی بچے کھول کرنا
انہوں نے کہا کہ میں کہانی سناؤ. انہوں نے کہانی سنا بیٹے ایک بادشاہ وہ سات پتر انہوں کے سات گھوڑے ہیں انہوں کے گھوڑے پر لگے ہوتے ہیں. اچھا اگر بچے کی حالت کیسی کنڈیشن کیسی ہوگی تھی بچہ کہانی مجھے سن رہا ہے ایک بادشاہ اگر نانی مدد انگور جی نانی مند انگورا مارے گا ٹھیک ہے جی اور کہانی کی کنڈیشن ٹوٹی جا رہی تو بچے کی کنڈیشن ہے ہو رہی تھی جا رہے ہو دوکانے بچے چڑیا جی
قبلہ ناظم مدر صاحب وہ ہستیاں جنہوں نے سن کے بندے امام حسین بادشاہ عزت دار لا کے بن رہے انہوں کی موجودگی کے اجازت لے کے ایک شیر بس دعا جو اس طرح شیر مالک پاک بڑا سایہ سلام نے کہ اجازت دے شیر بڑی عزت پیش کر جی میں شیر اللہ سنانے کا اس واسطے میں یاد رکھوں شیر پڑھ واسطے حسین جوان نے جنت دے سردار حسنین جوان نے جنت دے سردار بھائی صاحب مالک پاک سایہ سلام نے کہ میں اس طرح نہیں کہ جی میں تھوڑے دن آنا دن پڑھ تھوڑی جی جھلک دے ہاتھ کرو اس دعا لما حسین جوان نے جنت دے سردار کسی بڑھے اٹھ نہیں بہنا وہ دکن کی تھان نہیں ہونی سارے جوان ہو کے بسو اس بار کچھ جناب سترے کے ناتی جناب ابراہیم علیہ السلام کے باقی سارے جوان ہو سو یہ تھری جوان بیٹھے ہو تھی اور تھری ہونے جوان حسین جوان جنت ستارے جنت نہیں ہوتی ہے نسل جو بنا سی گل تو تک پہ نہیں کر
توجہ فرمائیں ایک بندہ مطلب تو کھلا کے دا جے تو بندہ ایسی کے سکام دا سی اورے کھایا بندہ بندے جائی اور بن پئی اور میرے کو جگار دے کھڑے ہوندا اے جڑا میں بندہ لے ایا اے بڑا سیاںا ہے اے تے سانو گل نہیں کرن دا ہاتھ مولے جے دا بھی تو میں مار ہے بابا جی تو دا تو سامنے آیا ہائے سن سو ایسی گل کی جتھے بیٹھا ہمرا سر سوئی دا تے ماں ایسے پاس دے کے میں او کتے تسی چپو او پھڑ گیا ماریا سنیا لوگ آخر کتا کتا مڑ کے نکیا پستر کتا اندر کے ایک دان سے ٹوٹی ٹوٹی آئی ایک ماریا اس کے